سخی حسین کے عباس کا ہے یہ روزہ سبحان اللہ سبحان اللہ سخی حسین کے عباس کا ہے یہ روزہ درخت مانگنے آتے ہیں اس جگہ سایہ سخی حسین کے عباس کا ہے یہ روزہ درخت مانگنے آتے ہیں اس جگہ سایہ یہی چمکتا ہے آ کر ہر ایک آئینہ یہی چمکتا ہے آ کر ہر ایک آئینہ دیار باب حوائج ہے فیض کا چشمہ دیار باب حوائج ہے فیض کا چشمہ بڑے بڑوں کا مقدر سمرتے دیکھا ہے سمندروں کو یہاں مشق بڑھتے فرش ازا نے یوں ہمیں رکھا سمیٹ کے فرش ازا نے یوں ہمیں رکھا سمیٹ کے فرش ازا نے یوں ہمیں رکھا سمیٹ کے رکھتا ہے جیسے قطروں کو دریا سمیٹ کے رکھتا ہے جیسے قطروں کو دریا سمیٹ کے مولا کیا فرما رہے ہیں مولا حسین علیہ السلام کی زبانی ہے شعر رکھتا ہے جیسے قطروں کو دریا سمیٹ کے جب رکھ دیا قدم تو بسائیں گے کربلا اور یہ ہمارے علمدار ہاشمی صاحب جو حیدرآباد سے پہلی بار تشریف لائے ہیں بہت ہی عمدہ شاعر ہیں آج یہ پوری طرح سے نہیں انشاءاللہ کسی اور موقع پہ انہیں تفصیل سے سنیے گا تو بہت لطف آئے گا نوجوان بھائیوں مل کے ایک نجف رسا نعرہ لگا دے تو میں یہ چند اشعار آپ فرش ازا نے یوں ہمیں رکھا سمیٹ کے رکھتا ہے جیسے قطروں کو دریا سمیٹ کے جب رکھ دیا قدم تو بسائیں گے کربلا ہم وہ نہیں جو چل دیے خیمہ جب رکھ دیا قدم تو بسائیں گے کربلا ہم وہ نہیں جو چل دیے خیمہ سمیٹ کے جس پر نشان لگا دیا قاسم کی تیغ نے جس پر نشان لگا دیا قاسم کی تیغ نے جھولی میں اس کو موت نے رکھا جس پر نشان لگا دیا جھولی میں اس کو موت نے رکھا سمیٹ کے جھولی میں اس کو موت نے رکھا یہ شاید نازک ہو ملاحظہ فرمائیے گا جھولی میں اس کو موت نے رکھا سمیٹ کے یا رب ہمارے گھر میں ہے مہمان غم حسین میں نے علی مہدی بھائی یہ نہیں کہا ہے کہ میرے گھر میں مولا حسین مہمان ہے یا رب ہمارے گھر میں ہے مہمان غم حسین آنسو بنا دے خون ہمارا سمیٹ کے
دے خون ہمارا سمیٹ کے، آنسو بنا دے خون ہمارا سمیٹ کے۔ قافیہ اس ردیف کے ساتھ اہل لکھنؤ سے زیادہ کون سمجھے گا؟ شعر نظر کرنے جا رہا ہوں، صدیوں کو نچوڑا ہے شعر میں، خاص طور سے ملاحظہ فرمائیے گا۔ آنسو بنا دے خون ہمارا سمیٹ کے، ارے جس پر ہر ایک صدی کا سفر ناتمام تھا، جس پر ہر ایک صدی کا سفر ناتمام تھا، عابد نے رکھ دیا وہی رستہ سمیٹ۔ خدا حسین کا واسطہ ہے آقا کے چاہنے والوں، آپ کی محبتوں کا قرضہ ہم سے کیا ادا ہوگا۔ لیکن پھر بھی مولا کی مدح میں یہ شعر نظر کرنے جا رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ آنسو بنا دے خون ہمارا سمیٹ کے، جس پر ہر ایک صدی کا سفر ناتمام تھا، عابد نے رکھ دیا وہی رستہ۔ میری طرف دیکھیے گا آقا کے چاہنے والوں، نازک شعر ہے۔ اے حر ہمیں بھی جانا ہے مولا کے سامنے، ہم گنہگار ہیں، اے حر ہمیں بھی جانا ہے مولا کے سامنے، دے دو ندامتوں کا پسینہ۔ Good job.
دیکھیے گا نوجوان بھائیو سرکار زحمت ہوگی یہ ہے نماز ماتم شاہ کیسے اڑے پروں کو پرندہ سمیٹ کے میری طرف دیکھیے گا پلکے نہ جھپکے آقا کے چاہنے والوں نازک شیر نظر کرنے جا رہا ہوں حضرت کی بارگاہ اقدس کو نام بیوی جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے یہ شیر خاص طور سے ملاحظہ فرمائیے گا عرض کرتا ہوں کہ کیسے اڑے پروں کو پرندہ سمیٹ کے میتر دیکھے پیاسے کو اپنی پیاس کچھ اتنی عزیز تھی پیاسے کو اپنی پیاس پیاسے کو اپنی پیاس کچھ اتنی عزیز تھی دامن کو وہ فرات میں اترا سمیٹ کے نوجوانوں جس کے صدقے میں جوانی سلامت ہے اس کا حسن بیان کرنے جا رہا ہوں دعاؤں کی خواستگاری کے ساتھ محبت سے آواز دی ہے تو شعر ضرور سنیے گا جو نظر کرنے جا رہا ہوں پیاسے کو اپنی علی مہدی بھائی شعر پڑھ رہا ہوں پیاسے کو اپنی پیاس کے جب کچھ اتنی عزیز تھی دامن کو وہ فرات میں اترا سمیٹ کے ارے حوروں نے اپنے واسطے خیمے بنائے ہیں حوروں نے اپنے واسطے خیمے بنائے ہیں اکبر تمہاری زلفوں کا سایہ طور سے میرے مولا سب کو خوش رکھے حوروں نے اپنے واسطے خیمے بنائے ہیں اکبر تمہاری زلفوں کا سایہ سمے میں تب دیکھیے گا مفہوم اطاعت کیا ہے قافیہ دیکھیے گا بس طاعت حسین نہ خواہش نہ آرزو نہ خواہش نہ آرزو غازی نے خود کو رکھا ہے کتنا سمیٹ کے یا باس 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 یا
بستا آتے حسین غازی نے خود کو رکھا ہے کتنا تزمین کا شعر نظر کر رہا ہوں مصرع تھا ایک دن بنایا شہن زمانہ ایک دن بنایا شہن زمانہ مصرع نظر کر رہا ہوں غازی نے خود کو رکھا ہے کتنا سمیٹ کے خالق نے چھ دنوں میں بنائی تھی کائنات کائنات ایک دن بنایا شہن زمانہ ایک دن بنایا شہن زمانہ اب وہ شعر جو میرے دل کو عزیز ہے وہ شعر نظر کرنے جا رہا ہوں ایک دن بنایا شہن زمانہ خالق نے چھ دنوں میں بنائی تھی کائنات ایک دن بنایا شہن زمانہ ایک دن بنایا شہن زمانہ پھیلائے دین ہاتھ تو شبیر نے کہا پھیلائے دین ہاتھ دین پھیلائے دین ہاتھ تو شبیر نے کہا جتنے گوہر ہیں دے دو سکینہ پھیلائے دین ہاتھ تو شبیر نے کہا شبیر والا جگہ دیں آپ لوگوں کو پھیلائے دین تو شبیر نے کہا جتنے گوہر ہیں پھیلائے دین ہاتھ تو شبیر نے کہا جتنے گوہر ہیں دے دو سکینہ سکینہ سمیٹ کے ہم کیا بلال دھوپ میں جھلسے یہ کائنات ہم کیا بلال دھوپ میں جھلسے یہ کائنات رکھ دے اگر وہ اپنا پھرہرا اپنا فرہرا سمیٹ کے بس چار پانچ شعر اور نظر کر دوں آپ کی محبتوں کے پیش نظر آپ نے بہت لطف فرمایا اور بہت احسان فرمایا اس وقت مجھے ایسے کجمج بیان کو اتنی محبت سے سنا حضرت کے دیار میں آپ کی حاضری قبول ہو درگاہ باب المراد ہے اور آج تو خود شکستہ پہلوؤں والی بیوی اس جشن میں تشریف لائی ہوگی جس کے دل کی بھی جو مراد ہے جو تمنا ہے تو آپ طلب کریں انشاءاللہ ضرور وہ پوری فرمائیں گے کیونکہ جب آپ انہیں نہیں بھولتے تو وہ آپ کو کیسے بھولیں گے تو چند آخر کلام میں چند شعر چلے تو چار پانچ من پڑھے دیتا ہوں باقی انشاءاللہ پھر کروں گا ہمیں دنیا کے نام پر کیوں لبھاتے ہو در سے آقا جانے والوں کے لیے اذان ہو رہی ابھی نہیں ابھی ہے وقت ہے 25 منٹ ہے ملاحظہ فرمائے کہ
جب ایک خواب ہے دنیا تو آرزو چھوڑو. جب ایک خواب ہے دنیا تو آرزو چھوڑو, رہائی ڈھونڈو اسیری کی جستجو چھوڑو. دنیا میں قید کیوں ہو رہے ہیں؟ جب ایک خواب ہے دنیا تو آرزو چھوڑو, رہائی ڈھونڈو سیری کی جستجو چھوڑو. انا پرستوں کے لہجے میں گفتگو چھوڑو, انا پرستوں کے لہجے میں گفتگو چھوڑو. یہ ہم کا غرہ بیجا, یہ میں یہ تو چھوڑو. لہجے میں گفتگو چھوڑو, یہ ہم کا کر رہے بیجا, یہ ہم کا کر رہے بیجا, یہ میں یہ تو چھوڑو. جو مختصر سا ہے لمحہ, جو مختصر سا ہے لمحہ اسے صدی کر لے. جو مختصر سا ہے لمحہ اسے صدی کر لے. قلیل عمر ہے آؤ علی علی. قدم بڑھاؤ, قدم بڑھاؤ, قدم بڑھاؤ, حدود شرف میں آ جاؤ. قدم بڑھاؤ حدود شرف میں آ جاؤ, قدم بڑھاؤ حدود شرف میں آ جاؤ. گوہر ہو خاک سے اٹھو صدف میں آ جاؤ. اٹھو صدف میں آ جاؤ, پائے نماز رسولوں کی صف میں آ جاؤ. مصرع پائے نماز رسول, اب یہ صف ملے گی کہاں؟ پائے نماز رسولوں کی صف میں آ جاؤ. ارے اذان ہوتی ہے صحن نجف میں آ. طریقہ یوں تو فرادہ بھی ہے عبادت کا, طریقہ یوں تو فرادہ بھی ہے عبادت کا, مگر ثواب زیادہ ہے با جماعت کا. طریقہ یوں تو فرادہ بھی ہے عبادت کا, مگر ثواب زیادہ ہے با جماعت کا. ان کا یہ ہے کیا علی کا ذکر؟ علی علی ہے کیا جس کے اتنے فضائل ہیں؟ اسے کیا سمجھتے ہیں؟ سنو, اسا سمجھتے ہیں علی کا ذکر کیا ہے؟ اسا سمجھتے ہیں, اسا سمجھتے ہیں, اسا سمجھتے ہیں, آب بقا سمجھتے ہیں. دو ٹکڑے ہیں پہلے مصرے میں اور دونوں ایک ایک نبی کا استعارہ ہے. اسا سمجھتے ہیں, آب بقا سمجھتے ہیں, یہ انبیاء تو اسے معجزہ سمجھتے ہیں. سمجھتے ہیں یہ انبیاء تو اسے معجزہ سمجھتے ہیں.
اپنے لیے حق نما سمجھتے ہیں ستارے اپنے لیے حق نما سمجھتے ہیں رہی بات ہماری تو علی کے ذکر کو ہم آئینہ اب علی کے ذکر کو آئینہ کیوں سمجھتے ہیں علی کے ذکر کو ہم آئینہ کیوں اس لیے کہ نسب میں کون ہے کیسا دکھائی دیتا ہے دکھائی دیتا ہے ہر ایک چہرے پر شجرہ دکھائی نسب میں کون ہے کیسا دکھائی دیتا ہے ارے سبحان اللہ علی کا ذکر کر کے دیکھ لیجئے ہر ایک چہرے پر شجرہ دکھنیاں میری طرف دیکھیں چیلنج ہے رد کر سکتا ہو کوئی رد کرے اختیار ہے بند نظر کرنے جا رہا ہوں کیا ہے عشق علی ہر ایک چہرے پر شجرہ دکھائی دیتا ہے میاں یہ بتاؤ شہید عشق علی مر گئے کہ زندہ ہیں شہید عشق علی مر گئے کہ زندہ ہیں چلی تھی جن پر چھری مر گئے شہید عشق علی مر گئے کہ زندہ ہیں چلی تھی جن پر چھری مر گئے کہ زندہ ہیں شجاعتوں کے دھنی مر گئے ارے وہ حجر ابن عدی مر گئے وہ حجر ابن عدی تم نے تو قبر بھی کھود ڈالی وہ حجر ابن عدی مر گئے کہ زندہ ہیں یاد رہے یہ رنگ آب بقا ہے اتر نہیں سکتا یہ رنگ آب بقا ہے اتر نہیں سکتا علی پر جو بھی مرے گا وہ مر گئے کے چاہنے والوں باقی ماشاءاللہ ابھی تو بس یہ پہلے زینے پہ قدم رکھا ہے انشاءاللہ تفصیل پھر کریں علی کا جو بھی مرے گا وہ مر نہیں سکتا میری طرف دیکھیے گا آقا کے چاہنے والوں ہمائے عشق کی آپ سب جانتے ہیں چھوٹے بچے جو بعد میں یہ ویڈیو دیکھیں گے ان کے لیے جو ننھے بچے ہما ایک پرندہ ہے جو بہت ہی بلندی پوڑتا ہے اور اسے ایسا لگتا ہے کہ ہم آسمان چھو لیں گے اور کبھی تھکتا نہیں ہے اس کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ تھکتا نہیں ہے اب بند نظر کرنے جا رہا ہوں ہمائے عشق کی یہ آن بان تو دیکھو کیے آن بان تو کہ جبرائیل ہے حیران اڑان کو ہمارے عشق کی یہ آن بان تو دیکھو کہ جبرائیل ہے حیران مصرع پڑھ رہا ہوں اہل زباں کے درمیان
کہ جبرائیل ہے حیرہ علی پر جو بھی مرے گا وہ مر نہیں سکتا کہ جبرائیل ہے حیرہ اڑان تو دیکھو ارے اجل سے پنجا ملایا ہے جان تو دیکھو شہیدوں کے جینے کی شان تو ذرا شہیدوں کے جینے کی شان تو دیکھو ارے مہک رہے ہیں یہ فلسفہ مہک رہے ہیں یہ سب تازہ گلستاں کی طرح مرے بڑھاپے میں زندہ ہیں نوجوان مرے بڑھاپے میں زندہ ہیں سوال کرتے ہیں بد شکل ہم سے کیوں ہے علی سوال کرتے ہیں بد شکل ہم سے کیوں ہے بد شکل ہم سے کیوں ہے علی میاں جو ٹوٹتا ہی نہیں ہے وہ آئینہ ہے تم بشکل ہو نا جو ٹوٹتا ہی نہیں ہے وہ آئینہ ہے علی دعا ہے میں تو دیکھے گا سوال کرتے ہیں بد شکل ہم سے کیا ہے علی جو ٹوٹتا ہی نہیں ہے وہ آئینہ دعا ہے تیغ ہیں تعویذ ہیں اسا رسولوں کا آسرا ہمارا کیا ہے ہمارا کیا ہے دعا ہے تیغ ہیں تعویذ ہیں اسا ہیں ہمارا کیا ہے رسولوں کا جو سن سکو تو سنو جو سن سکو تو سنو نعرہ ہر نبی کا ہے صحابیوں کا بھروسہ نہیں علی کا صحابیوں کا بھروسہ جو سن سکو تو سنو نعرہ ہر نبی کا ہے صحابیوں کا ہر نبی کا ہے صحابیوں کا بھروسہ نہیں بلال کاظمی کا نعرہ نہیں ہر نبی کا ہے صحابیوں کا بھروسہ نہیں کہ یہ کیا کہہ دیا ارے کہہ کیا دیا سنیے جھجھک ہے اور نہ احساس عذر خواہی ہے جھجھک ہے اور نہ کیوں کہہ دیا جھجھک ہے اور نہ احساس عذر خواہی ہے وہی کہا ہے جو خوشنودی الہی سنو نعرہ ہر نبی کا صحابیوں کا بھروسہ نہیں علی جھجھک ہے اور نہ احساس عذر خواہی ہے وہی کہا ہے جو خوشنودی الہی ہوا کرے جو یہ برہم مزاج شاہی ہے ہوا کرے جو یہ برہم مزاج شاہی ہے میرے بیان پر تاریخ کی گواہی ہے علی نہ ہوتے تو خاکی تھے خاک ہو جاتے علی نہ ہوتے تو خاکی تھے خاک ہو جاتے نبی کے دونوں پڑوسی حلال